जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। चार खबरों पर आपसे बात करेंगे। पहली तो बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई हो गई जनाब, और वो सेनेट की कायमा कमेटी में पलवशा खान और अलीम खान जो समा के और समा की टीम के हेड हैं, और बस हाथम पाई नहीं हुई, लेकिन बस गालम गलोच हो गई। मामला क्या था, हमारे लीडरान ने कहा राम किन कामों में लगे हैं, इस पर बात करेंगे। बांग्लादेश बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है। वहाँ पर एक तालिब इल्म रहनुमा उस्मान हादी को शहीद कर दिया, और उनकी शहादत के पीछे जाहिर है भारत के रॉ के हाथ रंगे नज़र आ रहे हैं। असल मामला क्या है, पूरा बांग्लादेश जो है इस वक्त एहतजाज पर उमड़ आया है, और क़यामत का वहाँ समा है। भारतीय सफारत खाने को आग लगा दी गई है। मुजीबुर रहमान जो कि गद्दार वतन था, उसके घर को आग लगा दी गई है। हसीना वाजिद भारत में बैठकर बांग्लादेश में फसाद फैला रही है। असल सूरत हाल क्या हुई, ये उस्मान खान कौन थे, और इनका कत्ल भारत की एजेंसी रॉ ने कैसे करवाया, इस पर हम बात करेंगे। अच्छा, 9 मई का एक और फैसला आ गया, और लाहौर की अदालत ने उसका फैसला दे दिया। फैसला जनाब ये आया, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि उसके अंदर जनाब डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और सरफराज चीमा को तो हो गई जी 10-10 साल कैद, लेकिन शाह महमूद कुरैशी बरी हो गए। तो क्या शाह महमूद कुरैशी बाहर भी आ सकते हैं? कोई डील बन रही है? कोई बी टीम की क़यादत शाह महमूद कुरैशी को मिल रही है? ज़रा इस पर हम बात करेंगे। और मरीम नवाज़ ने लोधरा में एक जलसा किया। उस जलसे के में 10,000 तलबा मौजूद थे। उस जलसे की ख़ास बात जो है, तलबा और तालिबात का मोहब्बत का इजहार था मरीम नवाज़ के साथ। उस पर हम बात करेंगे। अब आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं पहले तो उस लड़ाई की जो पलवशा खान और अलीम खान के दरमियान हुई। सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास हो रहा था। जाहिर है लोग तमीज़ से बैठे हुए थे। बड़ा बड़ा हाईएस्ट फोरम है जो दुनिया में, ये जो कमेटियाँ होती हैं यही असल में हुकूमत चला रही होती हैं, और इसके अंदर कौम के मुस्तकबिल के फ़ैसले होते हैं। पता नहीं क्या हुआ, जो रिपोर्ट है, रिपोर्टर बताते हैं अचानक बात बढ़ गई और बात भड़कना शुरू हो गई, आग भड़कना शुरू हो गई। और उसके बाद पलवशा खान ने अलीम खान पे इल्ज़ामात लगाए कि इन्होंने मेरे किरदार पर रकीक हमले किए हैं। अलीम खान ने ये बातें ऊंचा ऊंचा करना शुरू कर दी कि अगर ये हमारे किरदार के बारे में बात करेंगे, हमारे बारे में बात करेंगे, तो इनके साथ हम भी इसी तरह बात करेंगे। बात बढ़ती गई और ये बहुत अच्छा खासा हंगामा हो गया। लगता ये था कि ये धींगा मुश्ती तक फिज़िकल हो जाएगा। बात इस कदर गुस्से में दोनों पार्टियां थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ऐसा नहीं हुआ, और पलवशा खान ने बाहर आकर बात भी की और अपनी मज़लूमियत का लोगों को बताया भी, जियो से बात की। अच्छा जी, एक और ख़बर के मुताबिक 9 मई केस के एक और फैसला आ गया है, और उस फैसले के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और सरफराज चीमा को तो लड़ाई मार कुटाई 9 मई के हवाले से उस पर 10-10 साल कैद की सज़ा हो गई है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी जो हैं उन्हें बरी कर दिया गया है। शाह महमूद कुरैशी बरी हो गए। अच्छा, अब इससे लोगों के जहन में शकूक बढ़ रहे हैं। शकूक किस बात के बढ़ रहे हैं कि वो जो बात होती थी कि एक फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी, वो एक और मिशन पे निकले हुए हैं, और उनकी मंजिल अब अडयाला जेल नहीं होता, कोट लखपत होता है। वो वहाँ पर जाना चाह रहे होते हैं, और लगता है कि एक बी टीम तश्कील की जा रही है। यूं भी लगता है कि शाह महमूद कुरैशी उस बी टीम की क़यादत करेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने उतनी ही जेल काटी है जितनी इमरान खान ने काटी है, लेकिन पीटीआई का सोशल मीडिया ऐसा है, हर वो शख्स जिसका कद पीटीआई में बड़ा होने लगता है उसको गालियाँ देता है। शाह महमूद कुरैशी बरी हो, उन्हें कोड़े लगे, उन्हें मार पड़े, लेकिन उनको पीटीआई का सोशल मीडिया गाली देगा, जो कि बड़ी बदकिस्मती की बात है। अच्छा, तो ये अब क्लियर होता जा रहा है कि जो 3 तरह की टीमें बन रही हैं पीटीआई के अंदर। एक हॉकिश टीम है
جو عمران خان اور یہ جو ہے شفیع جان اور اس طرح کے لوگ، اور وہ خرم ذیشان جو سینیٹر ہیں، وہ اس طرح کے جو ریاست کے خلاف، فوج کے خلاف بات کر رہے ہیں اور تشدد پر، انتشار پر لوگوں کو اکسا رہے ہیں، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ وہ اگر کل نہیں پکڑے گئے تو آج پکڑے جائیں گے۔ دوسری ٹیم ہے یہ جو فواد چودھری وغیرہ جو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو مفاہمت کی بات کر رہے ہیں اور معاملات کو بیٹھ کر طے کرنا چاہتے ہیں۔ ایک نئی ٹیم بھی تشکیل ہو رہی ہے اور اس نئی ٹیم کی میں ہے علیمہ خان۔ علیمہ خان اپنی ایک سیاست کر رہی ہیں، وہ چاہ رہی ہیں کہ پارٹی جو ہے اب ان کے قبضے میں آ جائے، اور کچھ نہ کچھ طریقے سے ان پہ بھی شک بڑھتے جاتے ہیں۔ علیمہ خان کے بچے گرفتار ہوتے ہیں، فٹافٹ رہا ہو جاتے ہیں، جبکہ حسان نیازی اتنے عرصے کے جیل میں ہیں، وہ رہا نہیں ہو رہے۔ علیمہ خان 3 بجے تک بیٹھی رہتی ہیں، ڈیالہ کے باہر بیٹھنے دیا جاتا ہے، پھر ہلکا سا پانی کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے۔ واٹر کینن کہتے ہیں، واٹر کینن انہوں نے دیکھی نہیں ہے، وہ 20 فٹ اٹھا کر پیچھے پھینکتی ہے بندے کو، ان کے تو کپڑے بھی پوری طرح گیلے نہیں ہوتے، تو واٹر کینن کوئی نہیں ہوتا۔ پھر 3 بجے اگر واٹر کینن نہ چلائیں تو خبر نہ بنے، 6 بجے تک وہ خود چلے جائیں گے، لیکن یہ خبر بنوائی جا رہی ہے۔ تو اس سے شک پڑتا ہے کہ علیمہ خان کو بھی پتہ چل گیا ہے عمران خان کا مستقبل کوئی نہیں ہے، جو ہے ان کی سب سے بڑی دشمن جو ہے بشرا بی بی، وہ جیل کے اندر ہے۔ یہ بڑا اچھا موقع ہے کہ سارے اثاثوں پر کنٹرول کیا جائے، چاہے وہ شوکت خانم ہو، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، اور اس کی مالک و مختار وہ ہو جائے۔ یہ سچویشن ہو رہی ہے۔ ایک بڑی خبر بنگلہ دیش سے، اور وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش میں آپ کو پتہ ہے کہ 2024 میں انقلاب آیا، طلبہ نے انقلاب لایا، ناہید الاسلام نے اس کی قیادت کی، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے بنگلہ دیش میں ان طلباء کے ساتھ حسینہ واجد نے جو ظلم کیا، دنیا کی تاریخ میں شاید ہی کبھی ایسا ہو، 1400 نوجوان بچے حسینہ واجد نے مار دیے، لیکن طلباء کا جذبہ جو ہے وہ ان قتلوں سے جو ہے ماند نہیں پڑا، اور انہوں نے اپنی جد و جہد جاری رکھی، اور اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ حسینہ واجد جو کہ انڈین ایجنٹ تھی، وہ وہاں سے بھاگ گئی۔ پھر نئی حکومت آ گئی، لیکن بھارت کی چیرہ دستیاں بنگلہ دیش سے ختم نہیں ہو رہی۔ ناہید الاسلام کے ساتھ سٹرگل کرنے میں ان کے دستے راست جو ہیں عثمان ہادی تھے۔ عثمان ہادی بنیادی سے درمیانے سے گھرانے سے ان کا تعلق ہے، سیاسیات میں انہوں نے ایم اے کیا ڈھاکہ یونیورسٹی سے، اور 2024 میں ناہید الاسلام کے دستے راست بنے۔ اچھا، اب اس کے بعد یہ بہت پرومیننٹ ہو گئے، اور لیکن آپ کو پتہ ہے کہ حسینہ واجد بنگلہ دیش کو انڈیا کی پراکسی بنا چکی ہیں، اور اس کے بعد لوگوں میں 2 جذبے آئے۔ ایک جذبہ تو تھا بھارت سے شدید نفرت کا، دوسرا جذبہ پاکستان سے شدید محبت کا، اور یہ انقلاب بھی اسی جذبے کے تحت آیا۔ اب لوگ چاہتے ہیں کہ حسینہ واجد اور ان کے باقیات ختم ہو جائیں، اور اس کے لیے اب زیادہ محنت ہو رہی ہے۔ تو عثمان ہادی جو دستے راست تھے، بھارت سے سرحد پار کر کے غیر قانونی طور پر 2 موٹر سائیکلسٹ آئے، اور انہوں نے عثمان ہادی پر وار کیے۔ ان کو علاج کے لیے سنگاپور لیا جایا گیا، لیکن وہاں وہ جانبر نہیں ہو سکے، شہید ہو گئے، اور اس کے بعد وہ 2 موٹر سائیکل والے غیر قانونی طور پر بھارت واپس بھاگ گئے ہیں۔ بنگلہ دیشی حکومت نے بھارتی حکومت سے جواب طلب کر دیا کہ یہ قاتل ہیں، ہمیں واپس کیجئے۔ سارے بنگلہ دیش میں ہنگامے شروع ہو گئے ہیں، اور جو ہے شیخ مجیب الرحمان کے گھر کو آگ لگ گئی ہے، انڈیا کے سفارت خانے کو آگ لگ گئی ہے، تباہی مچ گئی ہے۔ تو یہ بھارت کی نفرت ہے جس نے بنگلہ دیشیوں کو پاکستان سے محبت پر مجبور کیا، اور دوسری بات یہ ہے کہ بھارت کا جبر ہے جو عثمان خان جیسے ذہین اسٹوڈنٹس لیڈر کو قتل کر رہا ہے۔ تو یہ اب بنگالیوں کو 50 سال کے بعد سمجھ آ گئی ہے کہ شیخ مجیب الرحمان سب سے بڑا غدار تھا، اور 2 قومی نظریہ کیوں ضروری تھا، کیوں ہمیں ہندوتوا کے اثر سے نکلنا تھا۔ آخر میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں، مریم نواز نے لودھرا میں جلسہ کیا، بڑا زبردست جلسہ کیا، 10,000 اسٹوڈنٹ وہاں پر موجود تھے، اور ان 10,000 اسٹوڈنٹ میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے گئے۔ مریم نواز نے کہا کارکردگی ہی بیانیہ ہوتی ہے، میں اس سے ایگری نہیں کرتا، میرے خیال میں بیانیہ ہوتا ہے اور بنانا پڑتا ہے۔
آپ کی کارکردگی اچھی تھی، لیکن پھر بھی عثمان بزدار کی حکومت کے باوجود پی ٹی آئی کو ووٹ پڑا۔ مریم نواز کی بہترین کارکردگی میں رانا سکندر جو کہ ان کے وزیر تعلیم ہیں، ان کا رول بہت اہم ہے، وہ دست راست ہیں، اور طلباء کے ذہنوں میں جو تبدیلی لائی جا رہی ہے، جو شعور جگایا جا رہا ہے پنجاب میں، اس میں مریم نواز کا بنیادی کردار ہے۔ لیکن ان کے دست راست رانا سکندر حیات ہیں، جو کہ وزیر تعلیم بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ ان کی کوششیں قابل تحسین ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔